अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं bizon.tv। मैं हूं कलीम और प्रोग्राम का नाम है कैसे। आज जो हम पर्सनालिटी डेवलपमेंट के अगले वीडियो में इस वीडियो के अंदर जो बात करेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसके ऊपर हम लोग कम ध्यान देते हैं, और वो है आपकी शाइनेस, शर्मीलापन। आप अक्सर देखा होगा लोगों को गुफ्तगू करते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, सही गुफ्तगू भी कर रहे होते हैं, लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज उनके अल्फाज का साथ नहीं देती। तो फिर ऐसे लोगों की बात पर हम बिलीव भी कम करते हैं, और दूसरा, अगर वो सही भी कह रहे हों लेकिन चूंकि उनके अंदर शाइनेस का एलिमेंट होता है, वो थोड़े से डाउन से लगते हैं, हमें उनकी बातें फॉलो नहीं करनी होती। तो आज का जो टॉपिक है वो हाउ टू गेट रिड ऑफ शाइनेस। तो मैं आपको 5 टिप्स ऑलवेज जिस तरह से करता हूं, 5 टिप्स ज्यादा लंबे नहीं, मैं वो टिप्स दूंगा जो मुझे हेल्प किया, और मैं शेयर आपसे इसलिए कर रहा हूं कि वो वर्केबल हैं। आप आराम से उनको फॉलो करें, टर्न बाय टर्न फॉलो करें, सबको एक ही दफा इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है। आप एक एक चीज को आहिस्ता आहिस्ता अपनी पार्ट ऑफ हैबिट बनाएंगे, आपकी शाइनेस दूर हो जाएगी। आज की जो वीडियो है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यंग लॉट। उनके अंदर टैलेंट भी मौजूद है, उनके अंदर कैपेबिलिटी भी है, लेकिन अपनी सिर्फ एक शाइनेस की वजह से, शर्मीलेपन की वजह से, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से वो अपनी एबिलिटीज को एक्सप्रेस भी नहीं कर सकते, डिस्प्ले भी नहीं कर सकते। तो मैं आज जो आपके साथ 5 टिप्स शेयर करूंगा, ये मैंने खुद ट्राई किए, मेरे लिए ये काम हो गया, इसीलिए तो इस जगह पर खड़ा हूं, इसलिए मैं आपसे बात कर रहा हूं। बट बिफोर आई स्टार्ट दैट आई विश टू से थैंक यू। आपने मेरी वीडियोस को पसंद किया, आपके कमेंट्स आर वेरी वैल्यूएबल। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब and hit on bell icon button of bizon.tv at the end of this video. So let's start. अगर आप अपनी शाइनेस दूर करना चाहते हैं तो सबसे पहला एलिमेंट आपको क्या करना है? छोटा सा काम करना है। Always keep your shoulders straight. That's it. उसकी एक रीजन है, आपकी बॉडी लैंग्वेज आपकी 90% पर्सनैलिटी को रिफ्लेक्ट करती है। दूसरा जो चीज रिफ्लेक्ट करती है आपकी, वो आपकी गुफ्तगू का अंदाज। आपने अक्सर लोगों को देखा होगा, दे आर वेरी गुड, लेकिन उनके शोल्डर्स ऐसे होते, या वो ऐसे खड़े होते, स्लाउचिंग, या वो ऐसे होते। ग्रेविटी एक ऐसी रियलिटी है जो ना सिर्फ चीजों को पुल डाउन करती है, आपके मूड को भी पुल डाउन करती है। आप कल एक काम कीजिएगा, आप सारा दिन सिर्फ इन 2 शोल्डर्स को स्ट्रेट रखें, नॉट लाइक दैट, टेंस नहीं, जस्ट स्ट्रेट। अब आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, हैव यू नोटिस मेरी बॉडी लैंग्वेज में एक बड़ी छोटी सी चीज आप नोट करेंगे, मैंने अपने हाथों को ऐसे रखा हुआ है। ये बॉडी लैंग्वेज अगले बंदे को ना चाहते हुए भी आपके मुतालिक सारी रिपोर्ट दे रही है। एग्जाम्पल, बॉडी लैंग्वेज के अंदर आपके हैंड्स की मूवमेंट रिफ्लेक्ट करती है कि आप कितने कॉन्फिडेंट हैं, कितने आप बात को झूठ बोल रहे हैं, कितने आप अपनी बात पर कायम हैं। मैं आपको एग्जांपल, बड़ी मजे की एग्जांपल, यू विल एंजॉय दिस वन। अगर यही हैंड इज फोकस ऑन दिस हैंड, सिंपल, अगर ये हैंड ऐसे होगा तो ये क्या रिफ्लेक्ट कर रहा है? ये वेलकम का हैंड है। अगर इसी हैंड को मैं ऐसे कर लूं, ये ऑर्डर का है। अगर मैं इसी हैंड को ऐसे कर लूं तो इसका क्या मतलब है? क्या सोच रहे हैं? रिमेंबर हेल हिटलर, अगर हिटलर ऐसे करके करता किसी ने मान नहीं थी, वैसे किया उसने। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी हैंड मूवमेंट। तो आप जब भी शाइनेस को खत्म करने के लिए नंबर 1 टिप, अपनी सिर्फ बॉडी लैंग्वेज को सीधा रखें, और जब आप किसी से मिले, मेक श्योर आपने जब भी किसी से मिलना है ऐसे नहीं मिलना, डल फेस से नहीं मिलना। यू ओपन अप योर आर्म्स। हर किसी को, आपको वो अच्छा नहीं भी लगता, कम से कम आपकी अखलाकियत इतनी अच्छी तो है कि आप उसको ओपन आर्म्स से वेलकम करें। जब आप ये दोनों काम करेंगे, आपकी शाइनेस दूर होना शुरू हो जाएगी। सो नंबर 1 टिप इज इंप्रूव योर बॉडी लैंग्वेज थ्रू शोल्डर पोस्चरिंग। नंबर 2 टिप जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी शाइनेस को दूर करने के लिए, वो मैं आपके साथ कहता हूं, नेवर से यू आर शाय
ہم اکثر لوگ اپنے منہ سے اپنی برائیاں کر رہے ہوتے ہیں. آپ صبح اٹھ کے آپ نے شیشے کے سامنے پتہ کیا کیا ہے؟ آپ نے اوپینین مانگا ہے. میں کیسا لگ رہا ہوں؟ ادھر سے ٹھیک نہیں لگ رہا, ادھر سے ٹھیک کروں گا. ہر خاتون کے پاس ایک وینٹی باکس ہوتا ہے. وہ شیشے کے آگے کھڑے ہو کر یہ پوچھتی ہے میں ادھر سے خوبصورت لگ رہی ہوں؟ نہیں, مجھے یہ ٹھیک نہیں لگ رہا. اس کو کور کرتی ہے. دیٹس واٹ وینٹی باکس ڈو. آپ کا وینٹی باکس آپ کی زبان ہوتا ہے. جب آپ صبح کو اٹھ کر شیشے میں برش کر رہے ہوں, always ask yourself and say these words. Remember this while you're doing it. But do this. Always say thank you. You're beautiful. آپ جیسا کوئی نہیں ہے. اور آپ کو پتہ ہے آپ کی شائنس کا سب سے بڑا جو ریزن ہے وہ یہ کہ آپ اپنے آپ کو فالتو سمجھتے ہیں. لیٹ جسٹ سے آپ اپنے سامنے کوئی بھی مشین رکھ لیں, مشین چاہے وہ الیکٹرک ہو یا مینوئل ہو, کچھ بھی ہو, یہ گھڑی دیکھ لیں, اس کے ایک ایک پرزے کو دیکھیے, اس میں فائنڈ آؤٹ کریں کہ کوئی ایسی چیز ہے جو فالتو ہے. آپ کو نہیں ملے گی. جو آپ کے حساب سے کام نہیں کرتی لیکن وہ سے مشین کے حساب سے بہت امپورٹنٹ ہے. اب یہ ساری دنیا سمجھ لیں ایک مشین ہے اور آپ اس کے ایک چھوٹے سے پرزے, تو آپ فالتو کیسے ہو گئے؟ سو اسٹاپ پٹنگ یور سیلف ڈاؤن. اپنے آپ کو میں اچھا نہیں ہوں, مجھ میں یہ اچھا نہیں ہے, میں یہ ٹھیک نہیں ہوں. اسٹاپ ڈوئنگ دیٹ. آپ اپنے آپ کو یہ کہیں آئی ایم گڈ, آئی ایم پازیٹیو. آپ اپنے برین کو جو فیڈ کریں گے وہ اسی طرح پورٹرے کرے گا, لوگوں کو وہی شو کرے گا. اگر آپ اندر سے نیگیٹو فیل کر رہے ہیں آپ لوگوں میں نیگیٹو نظر آئیں گے. دا تھرڈ تھنگ یو ہیو ٹو ڈو اٹ. ہم سوچتے بہت ہیں, کرتے کچھ نہیں. میں یہ بھی کر لوں, میں یہ بھی کر لوں, کاش یہ کر لیتا, کاش وہ کر لیتا. بھائی بڑے بڑی اچیومنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, چھوٹی چھوٹی اچیومنٹ کرو, لیکن کرو ضرور. فار ایگزامپل ٹارگیٹ ہے جی, مجھے لوگ موٹا کہتے ہیں, ہے نا, میں ہوں, لیکن میں کیا کروں؟ میں اس کو بلیو کر لوں یا میں اس کو چیلنج لوں؟ تو میں نے اس کا چیلنج لے کر آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ آن اٹ. میں 2 گھنٹے جم نہیں جاتا ہوں, میرے پاس ٹائم نہیں ہے. میں 15 منٹ کے لیے ریگولرلی جم جاتا ہوں, صرف اس لیے کہ میں نے سوچنا کل کر لوں گا, پرسوں کر لوں گا, چھوڑ دیا ہے. آپ کو جس چیز کی کمی لگتی ہے آپ میں, آپ اس کے کوشش شروع کر دیں. اور ایک اور بات, شائنس کو ختم کرنے کا سب سے بڑا کام جو آپ نے کرنا ہے, T&F, ٹرائی اینڈ فیل پالیسی. آپ کو پتہ ہے جو لوگ شائع ہوتے ہیں, چیزیں اچیو نہیں کر سکتے, اس کی سب سے بڑی ریزن فیئر آف ریجیکشن ہوتی ہے. آپ کو اپنے آپ جس انٹرویو پہ جا رہے ہیں آپ کے اندر اچھا والا انٹرویو دیں گے, لیکن فیلئر کے ڈر کی وجہ سے آپ پرفارم کرنا بند کر دیں گے. تو آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز, آپ نے جب بھی انٹرویو کے لیے کسی جگہ پہ جانا ہے تو ایگزامپل کے طور پر پہلے سمجھا کر جانا ہے. پھر کیا ہو گیا اگر فیل ہو گیا؟ زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, گھر تو واپس آ جائیں گے کہ وہ بھی پکڑ کے ماریں گے. تو اس لیے چھوٹی چھوٹی چیزوں کی ایڈجسٹمنٹ پہلے یہ کرنی ہے. آپ نے ایکٹ کرنا ہے, ڈیسائیڈ کرنا ہے اور چھوٹی چھوٹی اچیومنٹ کرنی شروع کر دیں. پھر جو 5th چیز ہے, آپ نے اپنے آپ کو خود پسند کرنا شروع کرنا ہے اور لوگوں کو اچھا پسند کرنا شروع کرنا ہے. جیسے کہ پچھلی ویڈیو میں نے کہا تھا اپریشیٹ ادرس. میں آپ کو ایک چھوٹا سی ایک ڈیمو کر کے دکھاتا ہوں. ناؤ لک ایٹ مائی فیس اینڈ بلیو آئی ایم لکنگ ایٹ یو ڈائریکٹلی. آپ نے صرف میرے اس حصے پر فوکس کرنا. تب دیکھیے گا ذرا, آپ نے یہ دیکھ لیا. اب آپ اس چیز کو دوبارہ ریوائنڈ کر کے دیکھیے گا. جیسے ہی ہمارے چہرے کی آنکھوں سے ہم بتاتے ہیں ہم کیا ہیں, ہماری مسکراہٹ ہماری پوری شائنس کو ریفلیکٹ کرتی ہے, کانفیڈنس کو ریفلیکٹ کرتی ہے. ایک ایکسپیریمنٹ کیجیے گا. کل آپ اپنے باس, اگر آپ نوکری کر رہے ہیں, اپنے فادر اگر وہ ہیں, مدر ہیں, آپ کل گھر میں داخل ہوں یا اپنی جاب پر جائیں, اپنے باس کو صرف صبح
اس طرح گریٹ کریں, لائک دیٹ. وہ جتنے مرضی غصے میں ہوگا آپ نیچرلی اس کو اسمائل پہ مجبور کر دیں. ٹرائی آپ اگر نہیں کریں گے, اگین T&F, ٹرائی اینڈ فیل, وہ نہیں رسپانس کرتا, ڈونٹ وری, ڈو اٹ اگین, ڈو اٹ اگین. تھرڈ ڈے آپ کو اسمائل کا جواب اسمائل میں آئے گا. تو آپ کے لیے جو 5th ٹپ ہے وہ ہے کہ آپ نے اپریشیٹ لوگوں کو کرنا ہے اور اپنی باڈی لینگویج سے بتانا ہے دیٹ یو آر ہیپی ٹو سی دیم. دیٹس ہاؤ یو گیٹ ریڈ آف یور شائنس. سو لیٹ می ریپیٹ دا 5 pointers which I have given it to you. اپنی باڈی لینگویج کو امپروو کرنا ہے. دین نیور سے یو آر شائے, اپنے منہ سے نہیں اپنی برائیاں کرتے رہنا. دین موو آن ٹو کہ آپ نے فیئرس کو قابو کرنا ہے, ریجیکشن کو, فیلئرس کو آپ نے ایکسپٹ کرنا ہے. پھر کیا ہو گیا اگر آگے, ڈیسائڈ اینڈ ایکٹ. اینڈ دین لاسٹلی always greet people with appreciation, with booming face, with smiley face. تو آپ سارا دن یہ کرتے رہیں گے, پریکٹس کریں گے, ٹرسٹ می ود ان 1 month, میکسیمم 2 months آپ کی شائنس ختم ہو جائے گی. You will become the most popular person among the people. Thank you for watching bizon.tv, and don't forget to subscribe and hit the bell icon button on the side. It's me, Kaleem, saying goodbye to you.